بسم اللہ الرحمن, الرحمن الرحیم السلام علیکم جی میں نجم حسن باجوا ہوں آپ کو ہمارے فیس بک پیج اور یوٹیوب چینل پر خوش آمدید ناظرین کرام اس وقت ایک انتہائی اہم ترین سماعت جاری ہے جس میں گورنر صاحب کا جو غیر آئینی اور غیر قانونی اقدام ہے اس کے اوپر سماعت ہو رہی ہے ابھی اس کی سماعت کے لیے میں لاہور ہائی کورٹ میں جا رہا ہوں وہاں سے آپ کو میں لمحہ اپ اپڈیٹ کروں گا لیکن اس سے پہلے آپ کو پورا معاملہ بتانا بڑا ضروری ہے اس کا بیک گراؤنڈ بتانا بڑا ضروری ہے کیونکہ اس وقت گورنر کی جانب سے غیر آئینی اور غیر قانونی طور پر پنجاب میں سیول مارشل لاؤ نافذ کرنے کی کوشش کی گئی ہے انہوں نے اٹھاون ٹو بی کو زندہ کرنے کی کوشش کی ہے اور اگر یہ اٹھاون ٹو بی کو زندہ کرتے ہیں تو یہ وزریعظم شباز شریف صاحب کے لیے بذات خود ایک بہت بڑی خطرے کی گھنٹی ہے اور جو وزریعظم شباز شریف صاحب ہیں ان کو بھی اسی طریقے سے فارغ کیا جا سکتا ہے صدر کے پاس اسی طرح کے اختیارات آ سکتے ہیں جس طرح کے اختیار غیر آئنی اور غیر قانونی طور پر گورنم گورنر صاحب نے استعمال کرنے کی کوشش کیا یہ پورا معاملہ ہے کیا کس طرح سے ان کا اپنا اٹھایا ہوا قدم بزاتے خود شباسلی پر اس کا نزلہ گرے گا گورنر صاحب کو کس طرح سے نکیل ڈالنے کی کوشش کی جاری ہے ریڈ لائن کراس کس طرح سے کی گئی ہے اور کس کی حالہ شیری پر کی گئی ہے یہ وہ باتیں ہیں جو اس وقت جاننا بڑا ضروری ہیں اور اس وقت میرے پاس وہ تمام معلومات موجود ہیں اور جو وہاں پر ہو رہا ہے وہ بھی میں آپ کو آپ کے سام میں انہوں نے پہلے آ, نوٹیفکشن نکالنے کی کوشش کی کہ ڈی نوٹیفائی کیا جاتا ہے وزیراعلا پنجاب کو لیکن یہ رک گئے ان کو آئینی ٹیم نے بتایا گورنر صاحب آپ فسیں گے اس سے اس سے کیا ہوگا کیونکہ آپ نے وزیراعلا کو کہا ہے ووٹ آف کانفیڈنس لینے کے لیے جس پر وزریالہ نے منع نہیں کیا اسپیکر اس صاحب نے منع کیا ہے تو یہ معاملہ اسپیکر اس صاحب کے سامنے جانے دیجئے اسپیکر اس صاحب کی رولنگ کے خلاف عدالت پہ جائیں لیگل ٹیم نے بتایا یہ کنونس بھی ہو گئے پھر رات گئے ہوا یہ کہ وزیراعظم صاحب نے فان کیا گورنر صاحب کو اور انہیں دوبارہ سے کنونس کیا کیونکہ بلیگور ایمان صاحب بزاتے خود بھی ڈر رہے تھے کیونکہ یہ معاملہ ان کے بھی گلے پڑے گا لیکن چونکہ میاں نواز صاحب ادایا جاری کر چکے تھے تو وزیراعظم شباز شریف صاحب نے آؤٹ آف دا وے جا کر گورنر صاحب کو یہ کہا آپ ڈی نوٹیفائی کریں پرویز الائی کو اس کی وجہ یہ ہے کہ جو نواز شریف صاحب ہیں نواز شریف صاحب کو ایک بڑا غصہ ہے چودی پرویز لائی پہ وہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے ہمیں این موقع پر آ کر مختلف جگہوں پر دو تین دفعہ دفعہ جو ہے وہ ڈیسیو کیا اور یہ عمران خان کے ساتھ مل گئے اس لیے چودی پرویز لائی کو سبق سکھانا جو ہے وہ بڑا ضروری ہے تو انہوں نے اس, اس طرح سے یہ حرکت کرنے کی جو ہے وہ کوشش کی اب جب یہ سارا کچھ ساری گیم چل رہی تھی تو بلیگر رحمان صاحب کے پاس دوبارہ ایک قانونی ٹیم رات کو گئی اور اس قانونی ٹیم نے نظم کرام دوبارہ سے کنونس کیا بلیغ الرحمان کو اور بلیغر رحمان کنونس

عدالت گورنر کا آرڈر معطل کر دیتی ہے آپ انڈر ٹیکنگ دے دیں کہ اسمبلیاں نہیں توڑیں گے یہ کورٹ کہہ رہی ہے یہ ابھی تک کی اپڈیٹ ہے ابھی میں کورٹ جا رہا ہوں وہاں پہ آپ کو مزید اپڈیٹس دوں گا لیکن سنیے ذرا معاملہ بڑا امپورٹنٹ ہے تو گورنر صاحب کو چونکہ اپنی جو وفاداری ہے وہ ثابت کرنا تھی کس سے وہ ثابت کرنا تھی اپنے جو ہے نا وہ قائدین سے اور وہ یہ چاہ رہے تھے کہ ہاں میں ہم کسی بھی حد سے گزر جائیں لیکن اس پورے معاملے میں ایک آئین کی ایک آرٹیکل جو ہے نا وہ ففٹی ایٹ ٹو بی ہوا کرتا تھا اس ففٹی ایٹ ٹو بی شک سے یہ ہوتا تھا کہ صدر کے پاس اختیارات ہوتے تھے کہ وہ وزیراعظم کو گھر بیچ سکتا تھا اور وہ ففٹی ایٹ ٹو بی استعمال بھی ہوا یہ آصف علی زرداری صاحب بعد میں آئے اور انہوں نے آ کے جو ہے نا وہ پیپلز پارٹی کے جو دور تھا یہ پچھلے دنوں والا جب یہ آئے تھے اقتدار میں تو انہوں نے جو ہے نا وہ اٹھارہویں ترمیم بھی کی اور ففٹی ایٹ ٹو بی کو بھی نکالا اور انہوں نے کہا تھا یہ جمہوریت کا راستہ بحال کریں گے تو گورنر صاحب نے کونشیسلی جان بوجھ کر یہ پنجاب میں سیول مارشل لال نافذ کرنے کی کوشش کی اس ففٹی اے ٹو بی کو زندہ کر کے جو کہ غیر آئینی ہے اب یہ معاملہ ناظرین اکرام عدالت میں چلا, چلا گیا ہے جہاں پر سماعت جاری ہے لیکن لیکن تحریک انصاف کے پاس دو چیزیں ہیں ایک تو آج فواد چوئی صاحب نے ٹویٹ بھی کی ہے اور ان کی باتوں سے یہ لگا ہے کہ اگر ففٹی ٹو ایٹ ٹو بھی زندہ ہوتی ہے تو کل کو یہ معاملہ صدر کے اختیار میں بھی آ سکتا ہے اگر یہ گورنر صاحب جو ہے نا وہ ان کے اس حکم سے جو ہے نا وہ فائدہ ہو جاتا ہے اور چودری جو پرویز علیہ صاحب ہیں وہ ڈی نوٹیفائی ہو جاتے ہیں تو پھر اس کا مطلب ہے کہ اگر گورنر وزیر کو ڈی نوٹیفائی کر سکتا ہے تو صدر پھر وزیراعظم کو بھی ڈی نوٹیفائی کر سکتا ہے اب یہ معاملہ بڑا گڑبڑ ہے کہ اگر گورنر ڈی نوٹیفائی کر سکتا ہے وزیر کو کہ وہ ووڈ آف کانفیڈنس نہیں لے رہے تو پھر صدر کے پاس بھی اختیار ہوگا کہ وہ ڈی نوٹیفائی کر دے وزرعظم کو پھر کدھر جائیں گے پھر کیا کریں گے پھر معاملہ اس قدر جو ہے نا وہ حیجانی کیفیت کا شکار ہو جائے گا کہ پھر سمجھ نہیں آئے گی کہ ادھر جائیں یا ادھر جائیں اب دوسری بات سنیے جناب والا اب بلیگو ریمان صاحب نے یہ کر تو دیا لیکن ان کو نکیل ڈالنے کی ایک پوری تیاری کر لی گئی ہے اس کے لیے آپ یہ لی جو چودی فواد حسین نے ٹویٹ کیا انہوں نے کہا جی گورنر پنجاب کا وزریالہ کا ڈی نوٹیفیکشن کرنے کے نوٹیفیکشن کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے پرویز دائی اور صوبائی کابینہ بدستور اپنے فرائض سر انجام دیتی رہے گی گورنر کے خلاف ریفرنس صدر کو بھیجا جائے گا اور ان کو عہدے سے ہٹانے کی کاروائی کا آغاز کیا جا رہا ہے یعنی کہ گورنر صاحب کو نکیل ڈالی گئی ان کو عہدے سے ہٹانے کے لیے جو صدر کے پاس ہے وہ ریکویسٹ بھیج دی گئی ہے اور اب بلیگو ریمان صاحب کو جو ہے وہ اپنے عہدے سے ہٹا یعنی کہ گورنرشپ کے عہدے سے ہٹا دیا جائے گا اب سول مارشاء اور اور کیا ہوتا ہے ناظرین اکرام کہ آپ وہ اختیارات استعمال کرنے کی کوشش کریں جس جس کی آئین آپ کو اجازت ہی نہیں دیتا اور اگر آپ یہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور سول مارشاء سیول سول سے مراد ہوتا ہے کہ اس میں فوجی مارشل نہیں ہوتا ہے یہ سول جو ہیں یہ اس طرح کی حرکات کر کے یہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو اگر یہ ہوتا ہے تو پھر یہ آئین کو ایبرگیٹ کریں گے آئین کو توڑیں گے آئین کی خلاف ورزی کریں گے تو اس کے اوپر ان کے خلاف آرٹیکل چھے ہائیڈریجن کا مقدمہ چل سکتا ہے وہ اور اس کے اوپر یہ مسارہ چیمہ جو کہ ترجمان وزریالہ پنجاب بھی ہیں اور ترجمان پنجاب حکومت بھی ہیں اور ڈی جی پی آر کے معاملات بھی دیکھ رہی ہیں وہ لکھتی ہیں گورنر پنجاب نے آئین و قانون کو پیروں تلے روندہ پی ڈی ایم کی نوکری کو ترجیح دیا انشاءاللہ صبح ہی صبح گورنر کو یہ غیر آئینی کام عدالت سے مسترد ہو جائے گا البتہ گورنر کا یہ قدم ان کو آرٹیکل چھے کی طرف لے جاتا ہے اور ہم وفاق میں آ کر اس کے خلاف ضرور کاروائی کریں گے اب تگڑے رہنا شاہی نوکر یعنی کہ گورنر صاحب کو ایک تنبیہ بھی کر دی گئی ہے اور گورنر صاحب کو کہہ بھی دیا گیا ہے کہ جناب حضور اب تگڑے رہیے گا کیونکہ اب آپ کو جواب دہی کرنا پڑے گی اب آپ کو جواب دینا پڑے گا اب آپ کے خلاف جو ہے نا اس کاروائی کا آغاز ہو گیا ہے جس پہ آپ کے اوپر آرٹیکل چھے بھی لگے گا جس کے اوپر جو ہے نا وہ آپ کے خلاف آپ کو صدا... اس کے اس عہدے سے بھی ہٹایا جائے گا اور آپ کے خلاف کاروائی کا آغاز بھی کر دیا جائے گا دوسری طرف میں آپ کو بتاؤں تو جو نمبرز ہیں اس وقت پرویز لائی صاحب کے نظر کرام وہ پورے ہیں تحریک انصاف اور کافلی کے جانب میں اپنی آنکھوں سے ایٹ کلب کے اندر دیکھ کے آیا ہوں کافلی کے سارے لوگ موجود تھے تو کافلی یہ جو کہہ رہے ہیں نا چودھری شجاعت جو ہے نا انہوں نے بندے توڑ لیے ہیں یا جو حسین اور حسین کی جانب سے دعوے کیے جا رہے ہیں وہ بھی غلط ہے تو اب تک کی یہ ہے باقی میں کورٹ میں جا رہا ہوں اگلی ویڈیو آپ کو کورٹ کے باہر سے کھڑی ہو کے کر کے دکھاؤں گا بتاؤں گا اور وہاں کی صورتحال بتاؤں گا کیونکہ عدالت کی جانے سے ایک بڑا ڈیفرنٹ جو ہے نا وہ ایک آرڈر نکلا ہے اس کے اوپر بات کرتے ہیں اگلی ویڈیو میں اپنا خیال خدا حافظ پاکستان زندہ بات